جسم کے باقی پارٹس کی طرح آپ کے لپس بھی آپ کی خوبصورتی کو نمایاں بناتے ہیں۔ ویورز، اگر آپ سگریٹ کی وجہ سے یا پھر کسی بھی ریزن کی وجہ سے آپ کے اگر لپس بلیک ہو گئے ہیں اور آپ انتھک کوششوں کے باوجود ان کو پنک نہیں بنا پائے، تو آپ دوستوں کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ بلیک لپس کو کس طرح سے آپ پنک بنا سکتے ہیں، خوبصورت بنا سکتے ہیں، اور اپنے ہونٹوں سے یہ کالی میلی سیاہی کس طرح سے اتار سکتے ہیں۔ تو ویورز، چلیے بنا لیتے ہیں آج کی یہ امیزنگ سی ریمیڈی۔ آج کی ریمیڈی تیار کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو 1 ٹیبل سپون چینی یعنی کہ شوگر کی ضرورت ہوگی، کیونکہ آج ہم شوگر کے ساتھ ایک ایسا سکربر بنائیں گے جو ہمارے لپس کو پنک بنا دے گا۔ تو 1 ٹیبل سپون چینی آپ کسی کلین باؤل کے اندر ایڈ کر دیں۔ اس کے بعد آپ نے اس کے اندر 1 ٹیبل سپون ہنی یعنی کہ شہد ایڈ کرنا ہے۔ کوشش کریں کہ شہد گھر کا ایڈ کریں، خالص ہونا چاہیے، یہ بھی آپ نے 1 ٹیبل سپون ہی ایڈ کرنا ہوگا۔ لاسٹ اور فائنل میں ہم اس کے اندر ایڈ کرنے والے ہیں 1/2 لیمن کٹا ہوا، تو اس کے اندر اچھی طرح سے نچوڑ دیں۔ اب کر لیتے ہیں اسے اچھی طرح سے مکس اپ۔ تو ویورز، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ سکربر ریڈی ہو چکا ہے۔ اب آپ نے اسے کیسے اپلائی کرنا ہے؟ ویورز، اسے کوشش کریں کہ بنا کے آپ سٹور کر لیں، ایک ہفتے کے لیے اسے آپ سٹور کر سکتے ہیں، اور جس ٹائم آپ کو فیل ہو کہ آپ کے ہونٹ ڈرائی ہیں یا آپ کو لگانے کی ضرورت ہے تو آپ اسے اپنے لپس کے اوپر لگا دیں۔ دن کو لگا دیں، رات کو سوتے ٹائم لگا دیں، دوپہر کو لگا دیں، جس ٹائم آپ کمفرٹ فیل کریں اس ٹائم اس پیسٹ کو، اس سکربر کو اپنے لپس کے اوپر لگا دیں، اور 20 سے 25 منٹ کے لیے اسے خشک ہونے کے لیے چھوڑ دیں۔ جب ایزی ہو تو اسے نارمل واٹر سے واش کر لیں۔ تو ویورز، یقین مانیں، آپ صرف 3 دن لگائیں گے آپ کو اس کے ریزلٹس ملنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ آپ کے لپس کو بالکل کیوٹ اور بیبی پنک بنا دے گا۔ اگر آپ کے ہونٹوں کے اوپر کالی میلی سیاہی جمی ہوئی ہے، چاہے وہ کسی بھی ریزن سے کیوں نہ ہو، بالکل نیٹ اینڈ کلین بنا دے گا اور آپ کے ہونٹوں سے یہ کالی سیاہی اتار دے گا۔ تو ویورز، میں امید کرتا ہوں میری آج کی یہ ہوم ریمیڈی جو کہ انسٹنٹلی آپ کے ہونٹوں کو گلابی کرنے کے حوالے سے تھی، آئی ہوپ جن دوستوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی کڑے بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ بیوٹی ٹپس سے ریلیٹڈ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتا رہے۔ تو فی الوقت مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی بیوٹی ٹپس کے ساتھ، اگلی ہوم ریمیڈی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔